दरूदी अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है, हर काम बिगड़े बनाने वाला है, जादू टोना टुटके को ख़त्म करने वाला है, हर परेशानी हर मुसीबत को ख़त्म करने वाला है, आप लोगों के घरों में बरकत करने वाला है, आपके दुश्मनों के दिलों में आपकी मोहब्बत को पैदा करने वाला है, यानी A to Z हर काम आपका बनाने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग दिल से इस अमल को करते हो, बाद नमाज फजर बाद नमाज इशा, तो इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो इस अमल को करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है ताकि आपको फ़ायदा मिले। मेरे प्यारे दोस्तों, जब दुआ मांगा करें ना, तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर खुदा की बारगाह में दुआ मांगा करें। इंशाअल्लाह इस अमल के बरकत से और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े तोफ़ैल आप लोगों को ज़रूर इंशाअल्लाह मिलेगा। जो मांगोगे अगर आपके हक़ में है तो जायज़ होना चाहिए, दुआ इंशाअल्लाह आपको ज़रूर मिलेगी। आपकी हर कामयाबी आपको कदम चूमेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब उस दरूद को सुन लेते हैं जिससे हमें ये फ़ायदे हासिल होंगे। तो पूरा ज़रूर सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। चलिए सुनते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस क़ाबिलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन,
اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين.
اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين
اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मग़फ़ूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल फ़ादिलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित तालिबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मतलूबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तहरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस क़व्वामीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़व्वामीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वासिलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहिब्बीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल महबूबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मौरूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मक़बूलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुश्ताक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आशिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल माशूक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आरिफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वाइज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मज़कूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनअमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअज़्ज़मीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबल्लिगीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनादीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअद्दिबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफस्सिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनअमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअज़्ज़मीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबल्लिगीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनादीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअद्दिबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफस्सिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाज़िलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अजवदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतअब्बिदीन। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना हर वीडियो देखने के लिए।